بلٹن میں آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں نوشہرہ فیروز سے، جہاں رکن سندھ اسمبلی شہناز انصاری کی نماز جنازہ مدرسہ ہائی اسکول کے گراؤنڈ پر ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے مقامی رہنماؤں اور کارکنوں سمیت ضیاء الحسن لنجار، سابق صوبائی وزیر، رکن صوبائی اسمبلی ممتاز چانڈیو، سیکرٹری اطلاعات، ضلع صدر اکبر جمالی، صدر پاکستان پیپلز پارٹی نواب شاہ، پاکستان پیپلز پارٹی ایس پی او، ڈی سی اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شہناز انصاری کو گزشتہ روز دریا خان مری کے قریب گاؤں چاناری میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔